मस्जिद उल हराम, मक्का मुकरमा और मस्जिद नबवी मदीना मुनव्वरा में नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमात और नमाज ईद अदा कर दी गई है। तमाम खलीजी रियासतों में ईद उल अज़हा आज मनाई जा रही है और मस्जिद उल हराम, मक्का मुकरमा के रूह परवर मनासिर भी आपको दिखा रहे हैं। इस वक्त नमाज ईद के बाद खुतबा दिया जा रहा था। मस्जिद उल हराम के इमाम शेख डॉक्टर सालेह बिन अब्दुल्ला फ़लस्तीनियों की मदद व नुसरत और अमन की उन्होंने दुआ की। खुतबा हज में मुसलमानों पर तकवा इख्तियार करने और अल्लाह और उसके रसूल की तालीमात पर अमल पैरा होने पर जोर दिया। रूह परवर मनाजिर भी आपने मुलाहिज़ा किए। मस्जिद उल हराम, मक्का मुकरमा और मस्जिद नबवी मदीना मुनव्वरा में नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमात। और हज्जाज मुज़दलिफ़ा से वापस मिना जाकर आज बड़े शैतान को कंकरियाँ मारेंगे, जानवरों की कुर्बानी करेंगे, सर मुंडवाएंगे और एहराम खोल देंगे। हज के रुकने आज़म वक़ूफ़े अरफा की अदायगी की गई। फ़लस्तीनियों के लिए खुसूसी दुआ की गई। मस्जिद उल हराम के इमाम शेख डॉक्टर सालेह बिन अब्दुल्ला ने कहा कि ए अल्लाह, फ़लस्तीन में हमारे भाइयों को दुश्मन पर गालिब फरमा, फ़लस्तीनी भाइयों को अपनी पनाह में ले ले, उन्हें अमन अता कर। खुतबा हज में मुसलमानों पर तकवा इख्तियार करने और अल्लाह और उसके रसूल की तालीमात पर अमल पैरा होने पर जोर दिया गया। कहा गया कि वालिदैन से सुलह रहमी और हुस्न सलूक, नरमी से बात करना और वादों की तकमील ईमान का हिस्सा है। दुनिया के अमीर तरीन और ताकतवर तरीन शख्स में लफ्जी जंग छिड़ गई। इलॉन मस्क ने सदर ट्रंप के मुआखजे का मुतालबा कर दिया। इल्ज़ाम लगाया कि सदर ट्रंप का नाम बदनाम ज़माना जेफरी एप्स्टीन की फाइल में है। कहा अगर उन्होंने मदद ना की होती तो ट्रंप इलेक्शन हार जाते। सदर ट्रंप का ना शुक्रा करार दे दिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा है कि इलॉन मस्क की नाराज़गी की एक वजह यह भी थी कि टेस्ला के सरबराह जिस शख्स को नासा का सरबराह देखना चाहते थे वो डेमोक्रेट था और उन्होंने इसीलिए जैरेड आइजकमैन की नामजदगी मुस्तरद कर दी थी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर पाक भारत जंग बंदी में मरकजी किरदार अदा करने की बात दोहरा दी। जर्मन चांसलर से व्हाइट हाउस में मुलाकात के दौरान गुफ्तगू में सदर ट्रंप ने कहा, फ़ख्र है कि 2 एटमी रियासतों के दरमियान जंग बंदी कराई। दोनों ममालिक से कहा कि आप गोलियां चलाएंगे तो तिजारत नहीं होगी। बोले पाकिस्तान में बहुत मजबूत लीडरशिप है। अगली बार पाक भारत में जंग हुई तो ट्रंप के पास मुदाखलत करके जंग रुकवाने का वक्त नहीं होगा। पाकिस्तानी सफारती वफ़द के सरबराह बिलावल भुट्टो सरदारी का वाशिंगटन में मिडिल ईस्ट इंस्टीट्यूट में इजहार ख्याल। कहा भारत कहता था मखूजा कश्मीर अंदरूनी मामला है, अमरीकी सदर ने कह दिया कश्मीर आलमी तनाज़ा है। पहलगाम वाक़े में पाकिस्तान का कोई किरदार नहीं, ये हक़ाइक़ ना होते तो अमरीका की पॉलिसी मुख्तलिफ होती। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की दावत पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सऊदी अरब पहुँच गए। नायब वज़ीर आज़म इसाक़ डार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी वज़ीर आज़म के साथ हैं। वज़ीर आज़म पाक भारत कशीदगी कम कराने में सऊदी किरदार पर इज़हार तशक्कुर करेंगे। ईद पर समंदर का रुख करने की तैयारियां करने वालों का मज़ा किरकिरा। कराची में दफ़ा 144 के तहत समंदर में नहाने पर पाबंदी आए। इत्तलाक़ 13 जून तक होगा। नोटिफिकेशन के मुताबिक पाबंदी समंदर में तैनात तुग़यानी और ऊंची लहरों के बायस लगाई गई है। वज़ीर आज़म ने भारत की आबी जारिहत से निमटने के लिए साख्तार की सरबराही में कमेटी बना दी। कमेटी भारतीय आबी जारिहत का मुकाबला करने के लिए 72 घंटों के अंदर अंदर आबी मंसूबों की सिफारिशात देगी। कमेटी नए डैम बनाने के लिए फंडिंग के हवाले से हिकमत अमली का जायजा लेगी। चारों सूबों के वज़राए आला कमेटी के रुकन होंगे। गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला और आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म भी कमेटी में शामिल। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमेटी मेंबरान का तैनाती के लिए इलेक्शन अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने स्पीकर कौमी असम्बली को पार्लिमानी कमेटी बनाने का कह दिया। 6 नाम भिजवा दिए। स्पीकर कौमी असम्बली को ख़त में उमर अयूब ने कहा चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 2 मेंबरान की तैनाती के लिए पार्लिमानी कमेटी तश्कील दी जाए। इससे कबल 15 जनवरी को भी पार्लिमानी कमेटी बनाने का कहा गया था। गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आज़म की जानिब से ख़त लिखकर अपोजिशन लीडर को मुलाकात की दावत दी गई थी। 190 मिलियन पाउंड केस में सजा मौतली केस में बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को फौरी रिलीफ नहीं मिल सका।
نیب پروسیکیوٹر کی 4 ہفتے کا وقت دینے کی استدعا۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے وکیل بیرسٹر سلمان صفدر نے کہا آج کی تاریخ منتوں، مرادوں اور دعاؤں کے بعد ملی ہے۔ عدالت نے نیب کو پروسیکیوشن ٹیم 7 روز میں نوٹیفائی کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے سماعت 11 جون تک ملتوی کر دی۔ جی ایچ کیو حملہ کیس کی سماعت کے دوران پی ٹی آئی کے وکلاء کی ہنگامہ آرائی اور نعرے بازی۔ 2 گواہوں کے بیانات قلم بند نہ ہو سکے، 1 گواہ کا بیان قلم بند کر لیا گیا۔ وکلاء صفائی کی ہنگامہ آرائی پر اے ٹی سی جج برہم توہین عدالت کا شو کاز نوٹس جاری کر دیا۔ وکلاء صفائی کا سماعت کے دوران سلمان اکرم راجہ کو عدالت میں بلانے پر اصرار، پروسیکیوشن کا اعتراض۔ سماعت کے دوران بانی پی ٹی آئی کو عدالت میں پیش کیا گیا۔ عدالت نے کیس کی سماعت 21 جون تک ملتوی کر دی۔ حکومت نے 5 سالہ منصوبے کے تحت 2029 تک ملکی ترقی کی شرح 6% تک پہنچانے کا اعلان کر دیا۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کی پریس کانفرنس، کہا اگلے 5 برسوں میں ملکی معیشت کا حجم $600 ارب تک لے کر جائیں گے۔ 2029 تک وفاق کا ترقیاتی بجٹ $1700 ارب، جبکہ صوبوں کا ترقیاتی بجٹ $2338 ارب تک لے کر جائیں گے۔ احسن اقبال نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی خود برد کی گئی 190 ملین پاؤنڈ کی رقم سے اسلام آباد میں دانش یونیورسٹی بنائیں گے۔ بھارت نے فتنہ ہندوستان کے ذریعے خضدار میں بچوں کو شہید کروایا۔ ریاست کے پاس مضبوط ثبوت ہیں، فتنہ ہندوستان کے ہر حملے کو ناکام بنائیں گے۔ وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کی کوئٹہ میں پریس کانفرنس، دہشت گردوں کے مختلف حملوں کی منصوبہ بندی کی آڈیو گفتگو سنائی۔ کہا فتنہ ہندوستان کو را ہینڈلرز خفیہ معلومات دے رہے ہیں۔ جنگ میں شکست کے بعد بھارت پراکسیز کا سہارا لے رہا ہے۔ بلوچستان کے عوام ان دہشت گردوں کو سمجھ گئے ہیں، فتنہ ہندوستان کے دہشت گردوں کو بلوچوں سے نہ جوڑا جائے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے دہشت گردوں کے خلاف انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کو کافی قرار دے دیا۔ بلوچستان کا انسداد دہشت گردی ترمیمی مسودہ قانون صوبائی اسمبلی سے منظور۔ قانون کے تحت صوبائی حکومت کے پاس کسی بھی مشکوک شخص کو تحقیقات کے لیے 3 ماہ تک حراستی سینٹر میں رکھنے کا اختیار ہوگا۔ اس کے بعد عدالت میں پیش کر کے الزامات سے متعلق آگاہ کیا جائے گا۔ کراچی کے علاقے خمیس و گوٹ میں آپریشن، 6 منشیات فروش گرفتار، 4 ساتھی فرار۔ پولیس کے مطابق منشیات فروشوں سے منشیات اور اسلحہ برآمد کر لیا گیا۔ لٹ بستی کے قریب مقابلہ، 2 ڈاکو زخمی حالت میں گرفتار۔ بہاولپور میں دکاندار کا ساتھیوں کے ساتھ فیملی پر تشدد۔ پولیس کے مطابق گاہک اور دکاندار میں قیمت کے تنازع پر جھگڑا ہوا۔ ملزمان نے شہری اور اس کی بیوی سے بدتمیزی اور تشدد کیا۔ ملزمان گرفتار، واقعے کا مقدمہ درج۔ ڈیجیٹل اثاثوں، بلاک چین ریگولیشن اور مالیاتی اختراع کے شعبوں میں تعاون کو مضبوط بنانے کے لیے وزیر مملکت برائے کرپٹو اور بلاک چین بلال بن ثاقب کی امریکی حکام سے ملاقات۔ بلال بن ثاقب نے کہا ہم یہاں سیکھنے، سننے اور تعاون کرنے آئے ہیں۔ پاکستان اس بات کا مطالعہ کر رہا ہے کہ عالمی رہنما کس طرح ضابطے اختراع اور مالیاتی شمولیت تک پہنچ رہے ہیں۔ مالیات کا مستقبل لکھنے والوں کے ساتھ میز پر بیٹھنا ایک ذمہ داری اور اشارہ ہے کہ پاکستان یہاں قیادت کے لیے آیا ہے، پیچھے رہنے کے لیے نہیں۔ اوورسیز پاکستانی آج ملک پر فخر کر رہے ہیں۔ گورنر فیصل کریم کنڈی کا گورنر ہاؤس پشاور میں تقریب سے خطاب۔ کہا بھارت سے 78 گھنٹوں کی جنگ کی کہانی تاریخ میں مثالی ہوگی۔ مودی اپنے ملک میں بھی رسوا اور ذلیل ہو رہا ہے۔ جس طرح جنگ جیتی اسی طرح مذاکرات جیتیں گے۔ بلاول بھٹو نے عالمی سطح پر پاکستان کا مقدمہ مؤثر انداز میں پیش کیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کو خراج تحسین۔ کہا بلاول بھٹو نے پاکستان کے معاشی اور سیکیورٹی مفادات کا بھرپور دفاع کیا۔ بلاول بھٹو نے ملک کی خارجہ پالیسی کا مثبت پہلو اجاگر کیا۔ کراچی کے لیے بجلی کی قیمت میں ₹2.99 فی یونٹ کمی کر دی گئی۔ باقی ملک کے لیے بجلی کی قیمت میں 93 پیسے فی یونٹ اضافہ۔ کراچی کے بجلی صارفین کو کمی کا ریلیف جون کے بلز میں ملے گا کہ الیکٹرک جو 50 ارب روپے صارفین سے وصول نہیں کر سکی وہ حکومت سے وصول کرے گی۔ نیپرا نے فیصلہ سنا دیا۔ گورنر ہاؤس کراچی میں اس سال بھی عید الاضحیٰ پر غریبوں اور مستحق افراد کے لیے قربانی کا انتظام۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کی ہدایت پر قربانی کے جانور گورنر ہاؤس پہنچنا شروع ہو گئے۔ کامران ٹیسوری کا کہنا ہے کہ عید کے تینوں روز 100 اونٹ، 100 بکرے اور 50 بیل کی قربانی کی جائے گی۔ عید کے روز مستحقین اور غریب افراد میں 1 ماہ کے راشن پیکٹ کے ساتھ قربانی کا گوشت تقسیم کیا جائے گا۔
عید قرباں پر آپ کون سا جانور لائے ہیں اور اس کا خیال کیسے رکھ رہے ہیں یا کون سا جانور لانے کی تیاری ہے؟ قربانی کے جانور کے ساتھ اپنی 10 سیکنڈز کی ویڈیو جیو نیوز کے ساتھ شیئر کریں۔ جیو نیوز آپ کی عید الاضحیٰ کی تیاریاں سب کو دکھائے گا۔ ہمارا نمبر آپ کی اسکرین پر۔ لبنان میں حزب اللہ کے ٹھکانوں پر اسرائیلی فوج کے حملے، کئی عمارتیں تباہ، جانی نقصان کا خدشہ۔ غزہ میں پناہ گزین کیمپس اور الاہلی اسپتال پر اسرائیلی بمباری، صبح سے اب تک شہداء کی تعداد 50 ہو گئی۔ حماس رہنما خلیل الاحیاء کا کہنا ہے کہ حماس نے امریکی نمائندے اسٹیو وٹکوف کی تجاویز رد نہیں کی تھیں، کچھ تبدیلیوں کا مطالبہ کیا تھا۔ بتایا حماس جنگ بندی مذاکرات کے نئے دور میں شامل ہونے کے لیے تیار ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا چینی صدر شی جن پنگ سے ٹیلی فونک رابطہ۔ صدر ٹرمپ کا کہنا ہے کہ 1.5 گھنٹہ بات چیت میں زیادہ تر گفتگو تجارت پر ہوئی، روس، یوکرین، ایران پر بات نہیں ہوئی۔ چینی صدر نے امریکہ پر چین مخالف منفی اقدامات منسوخ کرنے، ایک دوسرے کے تحفظات کا احترام کرنے، مساوی رویہ رکھنے، دو طرفہ سفارتی، معاشی، تجارتی، عسکری اور سیکیورٹی تعاون بڑھانے پر زور دیا۔ ٹرمپ کو تائیوان کا مسئلہ احتیاط سے سنبھالنے کا بھی کہا۔ اور عید الاضحیٰ پر قربانی کے لیے جانوروں کی خریداری، وقت کم، مقابلہ سخت۔ منڈیوں میں مناسب قیمت میں تگڑے بیل اور خوبصورت بکرے کی تلاش زور پکڑ گئی۔